انسٹیٹیوٹ آف یورولوجی کے زیر اہتمام چار روزہ یورولوجی کانفرنس اسلام آباد میں اختتام پذیر ہوئی. کانفرنس میں بیرون ملک سے بھی یورولوجی کے ماہر ڈاکٹرز نے شرکت کی. شرکا نے کانفرنس میں علاج کے جدید طریقوں پر پریزنٹیشنز دی. اس موقع پر پی ٹی وی نیوز سے خصوصی بات کرتے ہوئے آرمڈ فورسز انسٹیٹیوٹ آف یورولوجی کے کمانڈنٹ میجر جنرل ارشد محمود اور دوسرے ماہرین نے کہا کہ کانفرنس کا مقصد پاکستان میں یورولوجی کے شعبے میں علاج کے جدید طریقوں کو متعارف کرانا ہے. ڈسیز ڈونر جو کہ آپ اس کو کیڈیوریک ڈونرز بھی کہہ سکتے ہیں, جس میں اپنا ایک پروگرام لانچ کرنا جا رہے ہیں تاکہ لوگ اپنے بعد از مرگ جو ہے وہ جو عطیہ ہیں آرگنز کے وہ دیں. اس میں جو لیٹسٹ ٹیکنالوجی ہے یورولوجی میں اور نیفرولوجی میں تھرو آؤٹ دا ورلڈ یہاں ڈسکس ہو رہی تھی. ایک جو بات ڈسکس ہوئی ہے وہ یہاں پاکستان میں ایک نیشنل پروگرام کی ضرورت ہے کڈنی ٹرانسپلانٹ کے لیے. روایتی قسم کی آپریشن ہوتے ہیں جس میں بڑے بڑے کٹ لگا کے مریضوں کا آپریشن کیا جاتا ہے, اس کو بدلی کیا جائے اور اب نئی ٹیکنالوجی کو استعمال کر کے تو آپریشنز کو کم سے کم چھوٹے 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 انسٹیٹیوشن سے اس کو آپریشن مکمل کیے جائیں.